السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ یوم آزادی کے موقع پر تاریخی چار مینار کو روشنیوں سے سجا دیا گیا ہے، جس سے چار مینار کی خوبصورتی میں اور بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ چار مینار کے ساتھ ساتھ چار مینار کے قریب کمانوں اور چار مینار پولیس اسٹیشن کو بھی روشنیوں سے سجایا گیا ہے، جس کے مشاہدے کے لیے عوام کا بڑا ہجوم دیکھنے میں آیا ہے۔